پورے پاکستان کو اور اس ہاؤس کو مبارکباد دینا چاہوں گا کہ پاکستان میں پہلی بار عدم اعتماد کامیاب ہوا ہے اور ہم نے تاریخ رقم کیا ہے جناب اس چیئرمین میں چند ڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا 10th April 1973 میں اس ہاؤس نے 1973 کانسٹیٹیوشن کو اپروو کیا تھا 10th April 1986 شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنا جلا وطنی ختم کر کے ضیاء الحق کے خلاف اپنا جد و جہد کے لیے لاہور تشریف لے آئے تھی آج 10th April 2022 ہے اور جو ہم نے سلیکٹڈ قرار دے دیا تھا اور جو غیر جمہوری بوجھ یہ ملک 3 سال سے اٹھا رہا تھا آج 10th April 2022 ویلکم بیک ٹو پرانا پاکستان جناب چیئرمین میں 3-4 سال اب اس ہاؤس کا ممبر رہا ہوں اور جتنا میں نے یہ پچھلے 3-4 سال میں سیکھا ہے شاید زندگی بھر نہیں سیکھا ہوں اور میں پاکستان کے نوجوانوں کے لیے ایک پیغام بھیجنا چاہوں گا کہ دے شوڈ نیور گیو اپ آن دیئر ڈریمس نتھنگ از امپاسبل